الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا حبيب حق محمد يا آل حق أيجن یا فاطر بہن کے فاطمہ یا حسن بہن کے حسن اور حسین بن کر احسان یا کشف کر بے مجہل حسین علیہ السلام ایک شف کر دی بحق کے حقیقت حسین علیہ السلام سلوات سارے صاحبان ایمان دل کے بابا شریف فرماؤ اپنے آپ میں تھوڑا نہ سمجھو سلوات سارے مل کے آواز بلند کر نعرہ تکبیر زندہ سلامت رو کائنات حقیقی مال خالق دنا مل کے آواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت آزادی کے حرامی پہچان یا جو مل کے اونچا نعرہ ہے دری زندہ سلامت رو سب سے پہلے دعا کرتا کائنات عظیم بادشاہ تسو تمام عزت دار حسین مرجوم دے عزت دار پاک مقدس مقام تے ٹھہرایا قبول تے منظور فرمایا اس کرپا دی عزت صدقہ اللہ مرحوما مغفورہ دے درجات پر رکھ فرمایا ذکر تو صدقہ جتنے مومن بیمار مالک سے عطا فرمائے بے اولاد مومنی مالک حیات والے وارث عطا فرمائے اس صف ماتم تے حقیقی کی وارث حجت خدا امام برحق سرکار کائنات مالک ظہور جل فرمائے صلوات سارے مل کے با آواز بلند پڑھو جتنے قدردان تشریف فرماؤ یکم ذی الحجہ دو ہجری امام المتقین امیر المومنین اور جناب سیدہ طاہرہ دے عقد دے بعد جس میں کہتا ہوں تشریف فرماؤ میں گزارش کی تھی یکم ذی الحجہ دو ہجری امام المتقین امیر المومنین اور جناب سیدہ طاہرہ دے عقد تو بعد رخصتی تو بعد بجائے جدا پہلی فجر کی نماز پڑھن واسطے امام المتقین مسجد نبوی جائے نماز تو نبیان سلطان فارغ ہو کے امام المتقین نو کریم بلا کے علی دا ہاتھ نپ کے اصحابہ نو مخاطب کر کے فرمائے نے یا علی زہرا امام کا ہاتھ نپ کے اصحابہ نو بھائی جان مخاطب کر کے نبی رسول سلطان اصحابہ کے گل سنوا کے علی دا ہاتھ نپ کے میں فرمے نے یا علی زہرا جو تیرے گھر گئی کے محسوس کیتے جتنے قدر دان تشریف فرماؤ پنڈ دے جٹ زمیندار بندے میرے سامنے تشریف فرماؤ اج اس دور وچ سارے والے جیسا دو ٹکے کا انسان اپنے داماد نال ایسی گفتگو کرنا پسند نہیں کرتا بات وہ رسول جس دے صدقے اللہ تمہیں جہان خلق فرمائے ہاں ہم اس میں سوال سلامت رکھے میں کہ آج دے اس دور دو ٹکے کا انسان اپنے داماد نال ایسی گفتگو کرنا پسند ہی نہیں کرتا جتنے والے والے کام تشریف فرماؤ حکیم کا کوئی فیل حکمت تو خالی نہیں ہوتا صحابہ نے گل سنا کے پاک پیغمبر کی یہ گل کرنی ہے کہ بات کی دلیل ہے علی اور مدور کا رشتہ طہارت کا رشتہ ہے سر چڑھا ہے جڑے فضیلت سے بول رہے آتی ہو علی اور مدور کا جڑا رشتہ ہے یہ طہارت اور پکیزگی کا رشتہ ہے جڑا گل کا جواب امام المتقین نے تیار میں جملے سمجھا لے باقی دعا ضرور کر دو جتنے قدر دان تشریف فرماؤ پاک پیغمبر پوچھا یا علی زہرا جو تیرے گھر گئی ہے
نبیان دے سلطان جواب دیتا ہے چہرے رسالت کی تلاوت کر کے مسکرا کے فرمائیں یا رسول اللہ زہرا نو عبادت خدا واسطے میں بہترین مددگار محسوس کیتا ہے جس نے زمانہ سلام جس نے زمانہ جس نے نوکر مالک اور زندگی دار سلامے فرمائیں یا رسول اللہ زہرا نو عبادت خدا واسطے میں بہترین مددگار محسوس کیتا ہے پیغمبر نے چہرے کی زیارت کر کے فرمایا یا رسول اللہ جتا ہے حجرہ عروسی سے میں امام المتقین کا پہلا قدم گئے میں ڈچ ہے بدون پریشان نہیں میں فرمایا میں تو مصطفیٰ پریشان ہوں حق بار کیا کہہ رہی علی پریشان اس واسطے نہیں جو تک امام المتقین نے گھر میں چنگا یا علی پریشان اس واسطے نہیں جو تک امیر المومنین کے گھر چاہیے یا علی نو سال گزارن اپنے سلطان الانبیاء باپ کے گھر چاہیے یا علی نو سال گزارن اپنے رحمت العالمین پہ وہ دے گھر چاہیے یا علی تا امام المتقین کے گھر چاہیے اور جو دول دی پہلی رات یا علی انہا نما سالا اور اس رات محوم دی تبدیلی لے کے میں تو دول نو قبر علی پہلی رات یاد آئی جس ملا یا علی انہا نو سزا دی اور آج رات دی تبدیلی دیکھے بھائی جان مطلب آدھے کوئی بندہ اعتراض کرے بھی رسول دی دے قبر دے خوف بھائی محترم انہا دا ہر عمل سارے واس بصیرت ہے ورنہ علی و بدون تہی کے نور دا حصہ ہے ہاں ہاں علی و بدون ہی کے نور دا حصہ ہے جتنی قدر دان تشریف فرماؤ آخر قبر علی پہلی رات اتنی مشکل نہ ہو یا قدیم نام معصوم نماز نشہ سے حکم نہ دے دے ہاں جی رکھو دن ممکن نہ ہوسی اگر قبر اتنی مشکل نہ ہو معصوم قدیم نماز نشہ سے حکم نہ دے دے جی میں ڈائی نام جمعی آنسا جتنی قدر نام تجریف فرماؤ بڑی صاحب نماز ایک صحابی رسول گزرے صحابہ دنیا بہت بڑا نام ہے صاحب نماز دا کہ وہ بلند پائیدہ صحابی رسول ہے جس کی نماز جنازہ پاک پیغمبر سسر تکبیر پڑھی پاک پیغمبر اتنے لوگ چار اور پانچ تکبیروں پہ جھگڑتے صادق نماز وہ پائیدہ صحابی رسول ہے جس کی نماز جنازہ پاک پیغمبر سسر تکبیر پڑھی پیغمبر کے لوگوں نے سوال کیا تھا یا رسول اللہ سسر تکبیر کیوں پڑھی پیغمبر فرمایا سات جنازے وچ جدا میں پہلی تکبیر پڑھی آسمان پہ ایک ہزار فرشتے کی جماعت نازل ہوئی سات جنازے شرکت کرن دی خاطر میں ایک تکبیر پڑھ دی ہزار فرشتہ آسمان کو نازل ہو گئی سات جنازے شرکت کر دی سسر تکبیر نماز جنازہ پاک پیغمبر نے پڑھائی قدر ایک سات نماز نبی نے سلطان خود رہے طویل چپر بند کر کے جدو رحمت کو لحافظ حسین نہ تے چہرہ نبوت تے پسینہ جاری ہے پاک پیغمبر صادق نے مال دی قبر تو طویل بند کر کے جدو واپس ہوئے پیغمبر تے چہرے تے پسینہ ہونا شروع ہے اصحابہ حق پر کیا کہ یا رسول اللہ انہیں تے تواڑے چہرے تے اتنی پریشانی نہیں ساتھ کو قبر اچھی آپ کو آیا نے سسر تکبیر میں مال جنازہ ساتھ دپڑیا نے انہیں تے وہاں تے چہرے تے پسینہ کیوں پیغمبر فرمایا اس وقت ساتھ ابن مال تے قبر کا عذاب جاری ہے سعد ابن معاذ پہ قبر دا عذاب جاری لوگا حد بار کیا کیا ہے یا رسول اللہ وجہ کیا ہے اتنے پائدہ صحابی جس نے جناز سسر ہزار ملائکہ کا شرکت کی تھی کہ تو سب نے فرمایا کہ قبر دا عذاب جاری جس کا وجہ کیا ہے سبب کیا ہے کیڑا گناہ ہے جس کی وجہ سے اس نے قبر دا عذاب جاری پیغمبر فرمایا ہر واجب ادا کرتا ہے لیکن گھر وچ اپنی بیوی اور اپنے بچیاں دے نال بد زبانی کرتا ہے ہر واجب گلا او کہ نے بولن والی نہیں ہر واجب ادا کرتا ہے اس دے ذمہ کوئی واجب نہیں لیکن گھر دے راندیا بار بڑا اس دا اچھا اخلاق شروع کئی تے گھر چاویا پر بد زبانی استعمال کر دئی پیغمبر جی نے قدر خان مجھے فرماؤ گا سر میری یاد سی امام المتقین فرمایا یا رسول اللہ جب میں حجرہ عروسی میرا پہلا قدم ہے تو میں ڈٹھے بطول پریشان نہیں میں کہ دیر رسول کی پریشان ہو بی بی فرمایا یا نہیں پریشان اس واسطے نہیں جو تو امام نے گھر چنے یا نہیں نو سال گزار
دونوں رل کے جی بسم اللہ اس قبر والے گھر کی نہ کرو اس قبر والے گھر کی آبادی کی خاطر رل کے اس کی ذات کو سجدہ کر دیا. جتنے والے میں ہم تشریف فرماؤ پیغمبر دوسری سی بار علی دے گھر بھی مہربان ہو رہی ہے کوئی لمبی مجلس نہیں پڑھی جتنی دیر تک جا کر ساتھ لائے میں فضائل علم اللہ پر سجد ہوں اور سر میں مسائل شروع کر دیا جتنی کا درام تجریف فرماؤ پریشان نہ ہو ٹھیک چار بجے قبلہ سید اقبال حسین شاہ ممبر تے تشریف لے حسن پیغمبر اور میں نے جدا دوسری سی بار شادی کو میں اپنی بیٹی نو ملن واسطے امام المتقین دے گھر گیا میں مٹھے فتول پرانا لباس دے تن فرمایا ہوا ہے کیونکہ کل جماعت حسانی دا جنم چڑھن والے اے مخصوص ایام الحسین کریمہ دی کریمہ ماں دے نام نال پیغمبر فرمیندے جدا میں علی دے گھر اپنی بیٹی نو ملن دی خاطر گیا میں مٹھے فتول پرانا لباس دے تن فرمایا ہوا ہے قبلہ علامہ صادق حسن سے لکھا ہے جو پاک رسول دی تھی جڑا شادی دے وقت لباس دے تن فرمایا ہے ایک وہ لباس آئی جڑا وفات دے وقت جناب خدیجہ کبرا اپنی ایک سہیلی نو دیتا ہے جدا میری دھی دی شادی ہوئے آخر ماں کا تحفہ وہ ماں والا لباس میری موزما شہر دے تن فرمایا ہے جتنے قدر دان تشریف فرماؤ پیغمبر فرمائیں جڑا میں ڈٹھا ہے بطول پرانا لباس دے بے تن فرمائے میں شفقت کا ہاتھ دھی دے ساتھ رکھے قریب آ کے پوچھا ہے میری دھی کل شادی تے آج اے پرانا لباس کل شادی آج اے پرانا لباس بی بی فرمائے بابا جان وہ نو لباس میں کسی مخصوص دن واسطے سام کے رکھ سکے اور ساسرے سال میں جو میں سمجھا رہا نو لباس میں کسی مخصوص دن واسطے سام کے رکھ سکے پیغمبر فرمائے میری دھی وہ نو لباس میں دکھا جائے نبی معصوم کوئی گل مار مار کرے اس گل وچ مسئلے تو دی گل ساجے والے تک پہنچنی ورنہ پیغمبر جان دے اے گل ساجے والے تک پہنچنی جے تیسری دفعہ پیغمبر پوچھے نا میری دھی وہ نو لباس اس وقت پیو دے چہرے دی زیارت کر کے میرے مولا سے فرمائے بابا جان اج جڑا فجر دی نماز پڑھن واسطے امام المتقین مسجد نبوی وچ گئے نا دروازہ امیر المومنین دے سایہ دے آ کے سوال کیتا ہے بابا اس ننگا لباس دے پیغمبر فرمائے میری دھی وہ قران لباس دے جڑا کل شادی تے اج قران لباس اس وقت مسکرا کے فرمائے بابا جان بیا گل میں جناب دی زبان اندر ایں تھوڑی ہے تے زبان دے رسالت دے جملے نے تو سرسفور ہو کے منبر دے واہ دے فرمائے دے او جڑی شاہ اللہ دے نام تے دتی جاوے اللہ اے محفوظ کر کے رکھ دے تے جڑا محشر دا میدان لگا او دی اللہ دے نام تے دتی ہوئی شاہ اللہ اس دے حالت دے جواب بھرے تے جی بھی فرمائے بابا جان نو لباس اس واسطے سہم نو دتے جڑا محشر دا میدان لگا ہوندی بابا اگر اج لباس دے تن فرماما تے بھالے دی گلی ہے بابا نو لباس اس واسطے سہم نو دتے بابا نو لباس دے تن فرماما بابا جان نو لباس اس واسطے سہم نو دتے جڑا محشر دا میدان لگا ہوندی بابا حضرت حوا تو لے کے خاتم تک اس محشر دے میدان وچ ہر عورت موجود ہوندی بابا بطول دے دے اس محشر دے میدان وچ بابا بطول دا دل محشر دے میدان وچ وہ ماں دا دتا لباس دے تن فرمایا اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں جتنے قدر دان تشریف فرماؤ قبلہ ڈاکٹر محمد اقبال صاحب کا بڑا مشہور شعر ہے انہوں نے لکھا ہے اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شفیعی جتنے معنی تشریف فرماؤ میرے دماغ میرے بزرگ کی تشریف فرمائے مشہور جتنے قدر نام تشریف فرماؤ چکوال کا ایک شہر بھائی آصف سے نام ہے ظفر وہ ظفر سے کہا تھا لکھتا ہے اسلام کے دامن میں دو اور بھی چیزیں ہیں
بسم اللہ لگا کر لکھتا ہے اسلام کے دامن میں دو اور بھی چیزیں ہیں، زینب کے وسیع خطبے، سجاد کی خوباری. اسلام کے دامن میں دو اور بھی چیزیں ہیں، زینب کے وسیع خطبے، سجاد کی خوباری. جدا شام نے امن نبھا کے واپس مدینے براد کیتا سن حج ما تے یزید دے حوالے خط لکھ یزید دے پاسے، اگر اے کہنی زیادہ مدینے رہے مدینہ تیری حکومت وچ نہ اس دوسری رات میرے رکھن والے امام دے دروازے کو سپائی دے کے دروازے تے آ کے اندر سجاد سن مبلغ دی ضرورت ہے درجات قرآن دون استاد محترم کی فرمان دے نے نہ مبلغ اللہ دے امام نو لباس پایا ترتیب کچھ نہیں ائی گل وچ وزنی تو کری ہتھ وچ ہتھ کریا پیر وچ دینیا جے دا زیور پاک کرے آسمان تو دے کے دے بارے لا سجا تے رحمنو نے محمد پاک دی آواز اے ہائے بابا زیور پاک شکریہ ادا کردا اے پتر دی پہچان جو کیا دے موقع لگا آیا جے پہلی بار تیرے پیو کلیا پائے پہلے جے محمد باقر لال خیر امام یتیم بطریہ سلام دے نہیں میرے باپ دی تیاری شام بن گئی تربیہ اون دی ماں میری سیر دی آواز اے بڑی حیاتی ہوئی بعد دعا کن گلا ونا جتھا کرے خطبے پڑھدی رہی نا کوشش کرتا میں نہ کراں او ماتمی جوانا میری سیر دی آواز اے بڑی گلا ونا جتھا کرے پتھر جھڑدی رہی
I'm gonna make you mine.
مومنین آپ کی اطلاع کر رہے ہیں۔